안 갈지? 알아왔네. 함세. 에스티비. 그렇지. 함세 خفانہ ہو جناب. کیا بات ہے؟함세 خفانہ ہو جناب. یہ تو سیلن نے پنگا کر دیا. سیلن سمجھ رہے ہیں؟ ہم سے خفا نہ ہو جناب یہ تو سیلن نے پنگا کر دیا ہم نے تو صرف پتلون اتاری تھی اس نے تو آپ کو پورا ہی ننگا کر دیا سستا پلائی وڈ بعد میں بہت مہنگا پڑتا ہے لائیے صرف 100% موئسچر پروف سینچری پلائی یہ سب سہے مست رہے